نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فكهنا في الدين آمين ثم آمين. Tarjuma Surah Noor, Raku number 7, Ayat number 51. Innama, Beshak Sirf, Kana, Wo Hai, Qaul al Mu'minina, Baat Mu'mino Ki, Iza Jab, Duru, Pupukare Jate Hai, Ilallahi wa rasulihi, taraf Allah aur Allah ke rasul sallallahu alaihi wasallam ke liyahkuma bainahum, taki wo faisla kare, ha kaf meem, taki wo faisla kare bainahum darmiyan unke, ayyakulu ye ke wo kehte hain, sami'na suna humne, wa ato'ana aur ataat ki humne. وَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ اور یہی وہ لوگ ہیں وہ فلاح پانے والے. وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ اور جو کوئی وہ اطاعت کرے گا اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی. وَيَخْشَ اللَّهَ خَوْشِينَ اردو میں بھی خشیت خوف ڈر کے لیے آتا ہے اور وہ ڈرے گا اللہ سے. وَيَتْ تقہی اور وہ تقویٰ کرے گا اس سے پرہیزگاری کرے گا ڈرے گا بچے گا واقافیا. فَأُولَئِكَ هُمُ الْفَائِزُونَ پس یہی وہ لوگ کامیاب ہونے والے ہیں. وَأَقْسَمُوا بِاللَّهِ اور وہ قسمیں کھاتے ہیں ساتھ اللہ کے. جَهْدَ أَيْمَانِهِمْ پَكِّي پُخْتَى قسمیں ان کی. لَإِنْ أَمَرْتَهُمْ البتہ اگر حکم دو تم ان کو. لَإِنْ البتہ اگر أَمَرْتَا حکم دو تم ہم ان کو. لَيَخْرُجُنَّ البتہ ضرور وہ نکلیں گے. خَرَاجِيم قُلْ کہہ دیجئے. لَا تُقْسِمُوا نہ تم قسمیں کھاؤ. نہ تم قسمیں کھاؤ. طاعتن اطاعت کی فرما برداری کی. معروفتن جانی بوجھی جس کا پتا ہو. عین روثا ان اللہ خبیر بما تعملون بے شک اللہ جاننے والا ہے ساتھ جو تم عمل کرتے ہو. قل اطیع اللہ واطیع الرسول کہہ دیجئے اطاعت کرو اللہ کی اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی. فَإِن تَوَلَّوْا پس اگر تم پھر گئے. فَإِنَّمَا پس بے شک صرف. عَلَيْهِ اوپر اس کے. مَا حُمِّلَا جو یا جس نے بوجھ اٹھایا جو لادا گیا جو بوجھ ڈالا گیا جو لادا گیا. وعلیکم اور اوپر تمہارے. ما حملتم جو بوجھ اٹھایا تم نے. جو حامیم لام جو بوجھ اٹھایا تم نے. وَإِن تُطِيُوهُ اور اگر تم اطاعت کرو گے اس کی. تَهْتَدُوا تم ہدایت پاؤ گے. وَمَا عَلَى الرَّسُولِ اور نہیں اوپر رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے. اِلَّا الْبَلَاغُ الْمُبِينَ مگر پہنچا دینا کُلُّم کُلَّا واضح. وَعَدَ اللَّهُ وعدہ کیا ہے اللہ نے. الَّذِينَ آمَنُوا ان لوگوں سے جو ایمان لائے ہیں. مِنْكُمْ تم میں سے. وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ اور انہوں نے عمل کیے ہیں نیک.
لَيَسْتَحْلِفَنَّهُمْ خَلَفَ البتہ ضرور وہ خلیفہ یا جانشین بنائے گا ان کو البتہ ضرور وہ خلیفہ یا جانشین بنائے گا ان کو فی الارض زمین میں کما استخلف الذین من قبلہم طرح جو اس نے جانشین بنایا طرح جو اس نے خلیفہ بنایا ان لوگوں کو جو پہلے سے ان کے وَلَا يُمَكِّنَنَّ لَهُمْ اور البتہ ضرور وہ مضبوط کر دے گا وہ ٹھکانہ دے گا ان کو میم کاف نون اور البتہ ضرور وہ مضبوط کر دے گا وہ ٹھکانہ دے گا وہ قوت دے گا واسطے ان کے دینہم ان کے دین کو اللہ زیرتاز علیہم وہ جو پسند کیا واسطے ان کے وہ راضی ہوا وہ پسند کیا واسطے ان کے وَلَا يُبَدِّلَنَّهُمْ اور البتہ ضرور وہ بدل دے گا ان کو اور البتہ ضرور وہ بدل دے گا ان کو مِن بَعْدِ خَوْفِهِمْ أَمْنَا سے بعد ان کے خوف میں امن میں يَعْبُدُونَنِي وہ عبادت کرتے ہیں میری لا يشركون بي شيئا اور نہ وہ شریک اور نہیں وہ شریک کرتے ساتھ میرے کچھ کسی کو ومن كفر اور جس نے کفر کیا بعد ذلك بعد اس کے فاولئك هم الفاسقون پس یہی وہ لوگ وہ فاسین کاف فسق یعنی نافرمانی یا سرکشی کرنے والے ہیں وَاقِيمُ الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ اور تم قائم کرو نماز اور تم دو زکاة وَأَطِيعُوا اللَّهَ وَأَطِيعُوا الرَّسُولَ لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ اور تم اطاعت کرو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شاید یا تاکہ تم رحم کیے جاؤ لا تحسبن ہرگز نہ گمان کریں ح سین با ہرگز نہ گمان کریں الذین وہ لوگ جنہوں نے کفروا کفر کیا معجزین فی الارض عاجز کرنے والے ہیں بیچ زمین کے وَمَأْوَاهُمُ النَّارِ اور ٹھکانہ ان کا آگ ہے وَلَبِئْسَ الْمَصِيرِ اور البتہ برا ہے ٹھکانہ اور البتہ بری ہے لوٹنے کی جگہ يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا اے لوگو جو ایمان لائے ہو لِيَسْتَأْذِنْكُمْ چاہیے کہ وہ کیا کرے سین اور تا طلب کرنے کے لیے حمزہ ذال نون چاہیے کہ وہ اجازت طلب کریں تم سے اے لوگو جو ایمان لائے ہو چاہیے کہ وہ اجازت مانگیں طلب کریں تم سے کون الذین وہ لوگ جو ملکت ایمانکم مالک ہے تمہارے دائیں ہاتھ یعنی لوڈی غلام تمہارے وہ لوگ جو مالک ہیں دائیں ہاتھ تمہارے والذین اور وہ جو لم یبلغوا حلما نہیں وہ پہنچے بلوغ کو اور وہ جو نہیں وہ پہنچے بالا معین حلما بلوغ کو منکم تم میں سے ثلاث مرات تین دفعہ یعنی تین اوقات ایسے ہیں کہ تمہارے گھر کے لونڈی ملازم غلام
اور تمہارے نابالغ بچے بھی تمہارے پاس جب آئیں تو اجازت لے کر آئیں. ثلاث مرات تین دفعہ کون سے ہیں؟ من قبل صلاۃ الفجر, سے پہلے نماز فجر کے. وحین تضعون ثیابکم من الذخیرتی, و اور حین وقت تضعون واو زاد عین رکھ دینا. رکھ دینا وضع حمل کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ واو زاد عین, تم رکھ دیتے ہو, اتار دیتے ہو, ثیابکم ثوب اور ثیاب کپڑے تمہارے, لباس تمہارے, من الظہیرتی, زودھا را کہتے ہیں پشت کو, پیٹھ کو, پشت کو, بیک کو. اور ظہر کا وقت کون سا وقت ہوتا ہے؟ جب سورج دن کی پشت پر پیٹھ پر پہنچ جاتا ہے, ظہر کے وقت پہ, یعنی دوپہر کا کیلولا. وَمِن بَعْدِ صَلَاةِ الْعِشَاءِ, اور سے بعد نماز عشاء کے. ثَلَاثُ عَوْرَاتٍ لَكُمْ, تین پردے ہیں. عورا کہتے ہیں چھپائی جانے والی چیز کو. تین پردے کے وقت ہیں, چھپنے کے وقت ہیں, پوشیدگی کے وقت ہیں. لَكُمْ واسطے تمہارے, لَيْسَ عَلَيْكُمْ نہیں اوپر تمہارے, وَلَا عَلَيْهِمْ اور نہ اوپر ان کے, نہیں اوپر تمہارے اور نہ اوپر ان کے, جناحن کوئی گناہ, مَعَدَهُنَّا ان کے بعد, کن کے بعد؟ ان تین اوقات کے بعد. ہنہ کی ضمیر وہ بتائے جانے والے تین اوقات کی طرف جا رہی ہے. بَعَدَهُنَّا بعد ان کے, یعنی بعد ان تین اوقات کے. تَوَّافُونَ چکر لگانے والے, طوفا یطوفو چکر لگانا, طواف بھی اسی سے ہی ہے, چکر لگانے والے. علیکم اوپر تمہارے, بعضکم علی بعض بعض تمہارے اوپر بعض کے. بچوں کو کہتے ہیں نا کیا مصیبت ہے ہر وقت میرے پہ چکر لگاتی رہتی ہوں, بچے گھوم گھوم کے پھر ماں کے پاس آتے ہیں. چکر لگانے والے اوپر تمہارے, بعض تمہارے اوپر بعض کے. قذالک یبین اللہ لکم الایات, اسی طرح وہ بیان کرتا ہے اللہ واسطے تمہارے الآیات, آیات یا نشانیاں. واللہ علیم حکیم, اور اللہ جاننے والا حکمت والا ہے. وَإِذَا اور جب, بَلَغُ الْأَطْفَالُ مِنْكُمُ الْحُلُمَ اور جب وہ پہنچ جائیں, بَلَغُ پہنچ جائیں, الْأَطْفَالُ طفل کی جمع اطفال, الاطفال چھوٹے بچے, منکم تم میں سے, حلما بلوغ کی عمر کو, سنے بلوغ کو, فلیستاذنو بس چاہیے کہ وہ اجازت طلب کریں. یعنی بچے پہلے جب نابالغ تھے, وہ بیٹے بھی جب بالغ ہو جاتے ہیں تو وہ بھی تمہارے پاس آنے کے لیے اجازت طلب کریں. کمستاذن الذین من قبلہم, طرح جو اجازت طلب کرتے ہیں یا اجازت معلوم کرتے ہیں وہ لوگ جو پہلے سے ان کے. قَذَلِكَ يُبَيِّنُ اللَّهُ لَكُمُ الْآيَاتِهِ, اسی طرح وہ بیان کرتا ہے اللہ واسطے تمہارے آیات اس کی. وَاللَّهُ عَلِيمٌ حَقِيمٌ, اور اللہ جاننے والا حکمت والا ہے. والقواعد اور بیٹھ رہنے والیاں, قوف عین دال, بیٹھ رہنے والیاں, من النساء عورتوں میں سے, کون سی بیٹھ رہنے والی؟ اللاتی جمع ہے نا, وہ عورتیں جو, لا یرجون نکاحن نہیں وہ امید رکھتے, روا جیم واو نہیں وہ امید رکھتے, نکاحن کسی نکاح کی, فلیس علیہن جناحن پس نہیں اوپر ان عورتوں کے کوئی گناہ,
اَيَّزُعْنَ سِيَابَهُنَّ یہ کہ وہ رکھ دیں باوزعود عین یہ کہ وہ عورتیں رکھ دیں کپڑے ان کے غیر متبرجات سوائے تبرج کرنے والیاں بار و جیم برج کس کو کہتے ہیں برج کہتے ہیں کسی چیز کا نمایاں ہونا نمایاں ہونا پرومیننٹ ہونا ہائی لائٹ ہونا امیننٹ ہونا دور سے نظر آنا سوائے تبرج کرنے والیاں اپنے آپ کو نمایاں کرنے والیاں اپنے آپ کو ظاہر کرنے والیاں بزینتن ساتھ کسی زینت کے آرائش کے بناؤ سنگھار کے وَأَن يَسْتَعْفِفْنَا اور اگر وہ تعفف کریں وہ بچیں وہ پرہیزگاری کریں اور اگر وہ بچیں خیر اللہ ہننا تو وہ بہتر ہے واسطے ان کے واللہ سمیع علیم اور اللہ سننے والا جاننے والا ہے لیس علی الاعمى حرج نہیں کوئی نہیں اوپر کسی اندھے کے کوئی گناہ اعمى نہیں اوپر اندھے کے حرج کوئی گناہ ولا علی الاعرج حرج اور نہ کوئی اور نہ اوپر لنگڑے کے معذور کے لنگڑے کے حرج کوئی گناہ ولا علی المریض حرج اور نہ اوپر کسی مریض کے کوئی حرج کوئی تنگی ولا علی انفسکم اور نہ اوپر تمہاری جانوں کے اوپر تمہارے نفسوں کے تاکلو یہ کہ تم کھا لو مم بیوتکم گھروں سے تمہارے او بیوت آبائکم یا گھروں سے تمہارے باپوں کے او بیوت امہاتکم یا گھروں سے تمہاری ماؤں کے او بیوت اخوانکم یا گھروں سے تمہارے بھائیوں کے او بیوت اخواتکم یا گھروں سے تمہاری بہنوں کے او بیوت اعمامکم عم کس کو کہتے ہیں چچا کو یا گھروں سے تمہارے چچاؤں کے یہ محرم رشتے ہیں نا جن کی بات ہو رہی او بیوت عماتکم یا گھروں سے تمہاری پھوپھیوں کے او بیوت اخوالکم یا گھروں سے تمہارے ماموں کے او بیوت خالاتکم یا گھروں سے تمہاری خالاؤں کے مامو چچا پھوپھی خالہ ان سب کے گھروں سے کھانے میں کوئی حرج نہیں ہے او ما ملکت او ما ملکتم مفاتحہ یا جو مالک ہو تم ان کی کنجیوں کے فاتحہ مفاتح کنجی کو کہتے ہیں فاتحہ کرنا کھولنا مفاتح کھولنے والی یا جو مالک ہو تم ان کی کنجیوں کے او صدیقکم یا تمہارے دلی دوست تمہارے سچے دلی دوست لیس علیکم جناح نہیں اوپر تمہارے کوئی گناہ ان تاکلوا جمیعا او اشتاتا یہ کہ تم کھا لو یہ کہ تم کھا لو جمیعا سب کے سب اکٹھے او اشتاتا یا الگ الگ شت تا کہتے ہیں الگ الگ ہو جانا پھٹ جانا جدا ہو جانا یا الگ الگ اکیلے اکیلے جدا جدا فَإِذَا بس جب دخل تم بیوتن داخل ہو جاؤ تم کسی گھر میں فَسَلِّمُ عَلَىٰ أَنفُسِكُمْ پس تم سلام کرو اوپر ان کی جانوں پر اوپر تمہاری جانوں کے پس تم سوال کرو اوپر تمہاری جانوں کے
تحیتم من عند اللہ, ایک تحفہ ہے, ایک ہدیہ ہے اللہ کے پاس سے. مبارکتن طیبتن, برکت والا, پاکیزہ. ذالکا, اسی طرح. یبین اللہ لکم الآیات لعلکم تعقلون, وہ بیان کرتا ہے, وہ ظاہر کرتا ہے اللہ واسطے تمہارے آیات کو تاکہ یا شاید تم عقل کرو. انما المؤمنون, بے شک صرف مومن. الذین آمنوا, وہ لوگ جو ایمان لائے. باللہ ورسولہ, ساتھ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر. وا, اور ازا, جب. کانو, وہ تھے. معاہو, ساتھ اس کے. علا, اوپر. امرن, کسی معاملے کے. جامین, جمع ہونے والے, مشترک. لم یذهبوا, نہیں وہ جاتے, نہیں وہ نکلتے. حتی, یہاں تک کہ. یستاذنوہ, وہ اجازت طلب کریں, وہ اجازت مانگیں اس سے. ان الذین, بے شک وہ لوگ جو. یستاذنوہ کا, وہ اجازت مانگتے ہیں آپ سے. بے شک وہ لوگ جو, وہ اجازت مانگتے ہیں آپ سے. اولائک الذین, یہی وہ لوگ ہیں جو. یؤمنون باللہ, وہ ایمان لاتے ہیں ساتھ اللہ کے. ورسولہ, اور اس کے رسول پر. فإذا استأذنوک, پس جب وہ اجازت مانگے آپ سے. کا کی ضمیر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف جا رہی ہے. لبعض شأنہم, واسطے ان کے بعض حالات کے, واسطے بعض معاملات کے. فأذن, بس آپ اجازت دے دیں. بس آپ اجازت دے دیں. لمن, واسطے جو. شئت منہم, آپ چاہیں ان میں سے. بس آپ اجازت دے دیں واسطے جس کے, یا واسطے جو آپ چاہیں. منہم, ان میں سے. واستغفر لهم اللہ, اور بخشش طلب کریں واسطے ان کے اللہ سے. ان اللہ غفور رحیم, بے شک اللہ بخشنے والا, رحم کرنے والا ہے. لا تجعلوا, نہ تم بناؤ. لا تجعلوا, نہ تم بناؤ. دعاء الرسول, پکارنے کو. دعاء, پکارنا. پکارنے کو رسول کے. بینکم, درمیان تمہارے. قدعاء بعضکم بعضا, طرح پکارنا, طرح بلانا تمہارے بعض کا بعض کو. یعنی جیسے آپس میں ایک دوسرے کو بلاتے ہو نا, ویسے نہ پکارا. قد یعلم اللہ, یقیناً وہ جانتا ہے اللہ. قد, یقیناً. یعلم اللہ, وہ جانتا ہے اللہ. الذین, ان لوگوں کو جو. یتسللون منکم, وہ خاموشی سے سٹک جاتے ہیں, چپکے سے نکل جاتے ہیں, دبک کر نکل جاتے ہیں, چپکے سے نکل جاتے ہیں, خاموشی سے سٹک جاتے ہیں تم میں سے. لوازن, بچ بچا کر, چھپ چھپا کر, بغیر دیکھے. فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ هَذَا الرَّعْ, هَذَا الرَّعْ, ڈر جانا. بس چاہیے کہ ڈر جائیں وہ لوگ جو. یخالفون عن امرہ, وہ مخالفت کرتے ہیں, وہ خلاف کرتے ہیں اس کے حکم سے. ان تصیبہم فتنہ, یہ کہ وہ پہنچے گا ان کو, یہ کہ وہ ملے گا ان کو کوئی فتنہ, کوئی آزمائش. او یصیبہم عذاب الیم, یا کہ وہ پہنچے گا ان کو ایک عذاب بہت
دردناک. الا سن رکھو خبردار, للہ ما فی السماوات والارض, واسطے اللہ کے ہیں جو کچھ بیچ آسمانوں کے اور زمین کے, قد یعلم, یقیناً وہ جانتا ہے, ما انتم علیہ, جو ہو تم اوپر اس کے, یعنی تم جس رستے پر ہو نا, تم جس کام پہ لگے ہوئے نا, اس کو سب پتا ہے. وَيَوْمَ يُرْجَعُونَ إِلَيْهِ, اور دن وہ لوٹائے جائیں گے طرف اس کے. يُرْجَعُونَ رَاجِمْ عَيْن, اور دن وہ لوٹائے جائیں گے, إِلَيْهِ, طرف اس کے. فَيُنَبِّئُهُمْ, بس وہ اچھی طرح سے آگاہ کرے گا ان کو, وہ خبر دے گا ان کو, بما عملوا, جو انہوں نے عمل کیے. واللہ بکل شیء علیم, اور اللہ ساتھ ہر چیز کے جاننے والا ہے. صدق اللہ العظیم, آمین ثم آمین.